السلام علیکم. ہماری ٹریڈیشن آپ کے لیے بہت زبردست ہوم ریمیڈی لے کے آئی ہے. جیسے سردیوں کا موسم ہے، ہر کسی کو شکایت ہے کہ گلا خراب ہو جاتا ہے، اس کے بعد کھانسی ہو جاتی ہے. کھانسی اتنی حد تک رہتی ہے کہ جاتی نہیں ہے. بہت سی میڈیسن استعمال کر لی ہے، میڈیسن استعمال کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا کہ مطلب کھانسی نہیں جا رہی ہے. تو آج ان لوگوں کے لیے آج بہت زبردست ہوم ریمیڈی ہے. یہ ایزیلی ہر کوئی یوز کر سکتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. تو اس لیے بہت زیادہ زبردست ہوم ریمیڈی ہے، نیچرل ہے. اسے کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے اتنا خاص کہ آپ کہیں گے اس کے بہت سائڈ افیکٹ ہیں. یہ میڈیسن سے 100 گنا بہتر ہے. تو جیسے اسموک کی وجہ سے بھی آٹومیٹکلی گلا خراب ہو جاتا ہے. اور اس میں ہے کہ اس میں 3 چیزیں ہیں: کالی مرچ، ہلدی اور شہد. شہد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک انعام بھی ہے. بہت زبردست یہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے میڈیسن کے طور ملا ہے. قرآن پاک میں بھی اس کا ذکر آیا ہے، شہد کی مکھی کا ذکر آیا ہے. تو اس لیے بہت زیادہ بڑا تحفہ اللہ کی طرف سے. یہ نیچرلی قدرتی ایک میڈیسن اللہ تعالیٰ نے تحفے میں دی ہے. تب ان تینوں چیزوں کا ایکٹیو انگریڈینٹس ملتے ہیں. تب شہد کے ایکٹیو انگریڈینٹس ہائیڈروجن پروکسائڈس، ہلدی کے ایکٹیو انگریڈینٹس کرکیومین، اور بلیک پیپر مطلب کالی مرچ کا ایکٹیو انگریڈینٹ پیپرین. تب تینوں کی کمبینیشن ہوتی ہے تو ایک پاورفل اینٹی انفلیمیٹری فائٹنگ کے طور پر کام کرتا ہے، پاورفل میڈیسن کے طور پر کام کرتا ہے. تو جو رزلٹ کے طور پر کیا ہوتا ہے کہ یہ ڈیزیز کو ریڈیوس کرتا ہے، انفلیمیشن کو ریڈیوس کرتا ہے، پین کو ریڈیوس کرتا ہے. جیسے لنگس میں انفلیمیشن ہو جاتی ہے، میوکس ایکسٹرم پروڈیوس ہو رہا ہے، گلے میں پین ہو رہی ہے، کھانسی کا جاننا، تو یہ سانس میں اگر کوئی مسئلہ ہو رہا ہے تو یہ بہت زیادہ زبردست ہوم ریمیڈی ہے. تو ان میں 3 چیزیں، اس میں 1 ٹیبل اسپون ہنی لینا ہے کہ شوگر والا نہ ہو، نیچرل ہو. 1/3 ٹی اسپون کالی مرچ کا پاؤڈر لینا ہے. 1/3 ٹی اسپون ہلدی لینی ہے، نیچرل ہلدی ہونی چاہیے جسے دیسی ہلدی کہتے ہیں. یہ آج کل جو شاپ سے ملتی ہے یہ والی ہلدی نہیں ہونی چاہیے، زیادہ جلدی افیکٹ نہیں کرے گی. تو اگر آپ کو آج میری ریمیڈی اچھی لگی ہوئی تو مجھے ضرور بتائیے گا اور یوز کرے گا، اور یوز کر کے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اوکے، اللہ حافظ.